महसूस करें तो महसूस होगा कि बजाय सारे ईमान सभी नजर आ रहे हैं,
کہ چاہیے تقویٰ بھی ہے جو سچوں کے ساتھ بھی مگر پھر بھی یہ آیت اپنی جگہ دلیل کے طور پر موجود ہے قرآن تو آج کے دور میں ضروری ہے کہ ہم دوسروں کا محاسبہ نہیں کر سکتے ہم اپنے آپ کو تلاش کریں کہ ہم کس زمرے میں ہیں تحقیق کسی پر نہیں ہے اپنے آپ کو تلاش کریں کہ ہم کس مقام پر ہیں صاحبانی ایمان میں ہیں تو پھر تقویٰ اختیار کیے ہوئے ہیں اور اگر تقویٰ اختیار کیے ہوئے ہیں تو سچوں کے ساتھ کتنے ہیں تب ہی تو کامیاب ہوئے اگر یہ دونوں منزلیں ہمارے پاس ہیں کہ ہم صاحب ایمان بھی ہیں کیونکہ صاحبان ایمان کے لیے کوئی زیادہ تفصیل میں جانے کی ضرورت نہیں ہے اور وہی صاحب ایمان ہے کہ جو اللہ ایمان کی محبت دل میں رکھتا ہوں ایمان کے لیے کوئی ضروری نہیں ہے کہ میں کوئی آپ کے سامنے ترازو لگا کے ایمان آپ کا توڑ کے بتاؤں نہیں صاحب ایمان وہی ہے کہ جو اللہ ایمان سے محبت رکھتا ہوں مکمل ہو گئی بات صاحب ایمان وہ ہے کہ جو اللہ ایمان کی محبت رکھتا ہوں پھر اب اس کے بعد حکم ہے کہ تقویٰ اختیار کرو تقویٰ کیا ہے وہی تقویٰ ہے کہ جو امام المتقین کی محبت دل میں رکھتا ہے اگرچہ کہ تقویٰ کے بہت سے معنی ہیں تقویٰ کے مگر صاحبان تقویٰ کون ہے اگر آپ کے سامنے تقویٰ کا ذکر آئے اور کون ہے صاحبان تقویٰ تو بہت سے اعمال تلاش کرنے کی ضرورت نہیں ہے تقویٰ اسی کے پاس ہے کہ جس کے دل میں امام المتقین کی محبت ہو اور اس کے بعد جتنے اعمال ہیں اس میں تقویٰ ملے گا جو عمل ہے اس میں تقویٰ ملے گا مگر صاحب تقویٰ وہی ہے کہ بے امام المتقین کی محبت دل میں رکھتا پھر وہی سچوں کے ساتھ ہے اب یہ نازک ترین لمحہ ہے اس تمہید کو اگر آپ نے محسوس کر لیا تو میں پھر ایک واقعہ امام کے طور کا عرض کروں گا تمہید تمام ہو جائے گی اگر یہ تمہید آپ تک پہنچائے اور ظاہر ہے کہ آپ تک پہنچی ہے ایک سوال کر دوں کیا عرض کر رہا تھا کہ سچوں کے ساتھ ہو جاؤں میں کسی مجلس میں یہ بات درج کی تھی کہ سچوں کے ساتھ ہونے کا حکم ہے بہت سے ایسے انسان مل جائیں گے کہ جنہوں نے کبھی جھوٹ سے کام نہیں لیا سچ ہی بول دیں مگر اس کے باوجود سچا ہونا نہیں ہے ان کا حکم ہے سچوں کے ساتھ ہونا اگر کہاں سچے ہیں کہ جن کے ساتھ ہو جانے کا حکم ملا قرآن سے پوچھیں تو قرآن کہتا ہوا نظر آئے گا وہی سچے ہیں کہ جو جھوٹوں پر لعنت بھیجنے کا حق رکھتے ہیں اس کے پیچھے آیا مباحلہ بہت بڑی سند ہے وہ تفصیل ہو جائے گی میں اتنا کہہ کے آگے بڑھ جاؤں کہ سچا وہی ہے قرآن کی روح سے خدا کی نگاہ میں کہ جو جھوٹوں پر لعنت بھیجنے کا حق رکھتا ہوں اب کوئی اپنے نام کے ساتھ کتنے بھی اوقات جوڑ لے وہ سچا ہو نہیں سکتا نہ وہ سچی ہو سکتی ہے نہ وہ سچا لقب تو کوئی بھی اپنے نام کے ساتھ جوڑ سکتا ہے مگر ہو نہیں سکتا اس لقب کا اہل ہونا بھی ضروری ہے اب قرآن جنہیں سچا کہہ رہا ہے وہ میں نے آپ کے سامنے مختصر عرض کر دیا وہ جاؤ سچوں کے ساتھ ایک انسان میں آپ کے سامنے پیش کروں خیال مثال کے طور پر ایک صحرا میں کوئی پیدا ہوا
और पैदा होते ही उसके माँ बाप से वो बिछड़ गया, अभी मत तो नहीं किया, बात नहीं की, माँ बाप से बिछड़ गया और सहरागा में उसने जिंदगी बसर की, यहाँ तक के वो मौत पा गए। अब वो इंसान के जिसने कभी किसी से कलाम भी न किया, क्या ये सच्चा है? हालांकि उसने कलाम ही नहीं किया, उसने कभी झूठ बोला ही, झूठ से वास्ता ही नहीं हुआ, उसने कलाम नहीं किया उसने, तो झूठ बोलेगा किससे? मगर फिर भी सच्चा नहीं। इसके साथ होने का तुम नहीं, कुरान जो मैं सच्चा कह रहा हूँ, ये इंसान के जिसने कभी कलाम ही नहीं किया मगर इसके बावजूद कुरान में जिस जिन सच्चों का जिक्र है वो ये नहीं हो सकता। अब इंसान अपने आप को वहां कहां तलाश कर रहा है कि जो सच्चों की फेज है, हुक्म तो यही है कि सच्चों के साथ हो जाओ। अब वो सच्चे कैसे होते हैं? आने वाला आके सवाल कर रहा है कि फरमान रसूल माहौल बड़ा साजगार है, आप अपने हक के लिए फियाम करें, हम आपके साथ हैं, बड़ी जमात आपके साथ है, लाखों की तादाद में लोग। तो इमाम ने मुस्कुरा के उसे देखा, हुक्म दिया, अच्छा ठीक है, जो जितने मेरे साथ हैं और ऐसे ऐसे लोग हैं तो जो सबियत है तो कम करो रोशन भूल जाओ जाने लगा। मैं तो साथ देने का वादा करने आया हूँ और लोगों को साथ लेके आऊंगा, अपने नाम करो चलने के लिए। वो जरा सा पशु पेश करने लगा तो लोगों का अच्छा होता। अब मैंने तुम्हें तुम्हें एक गुलाम को आता हुआ देखा, मैंने कहा हारून उस तनु ने पूछा, कोई सवाल नहीं, कोई बहस नहीं, हुक्म इमाम मिला तनु ने टूट गया। अब ये जो गुफ्तगू कर रहा था इमाम से वो कर पहचान गया, तनुरा हारून का जब के अब तक तकरार हो गए होंगे, परेशान हो गया। अब यहाँ दलील है, बहुत बड़ी बातें हैं इस वाकये में, मगर आपके और हमारे लिए एक सनद है और एक बहुत महत्व बात आपकी खिदमत में इस करने जा रहा हूँ। कारून का हाल देख के वो हैरान हो गया। अब ना यहाँ कोई कुरान की आयत नाजिल, ना कोई फरिश्ता आया, ना कोई पता है, कोई ऐसी बात नहीं कि जिससे आग गुलजार होगी, आग रोशन थी तुमके तनूर है, तनूर भी तो आग रोशन होती है। यहाँ कौन सी आयत आई, कौन सा फरिश्ता आया, या इमाम ने जाके आग से कहा हो, या आग गुलजार हो जा, हारून मक्की के लिए सलामती बन जा, वहां नबी खुदा के लिए कुरान की आयत है, फरिश्ता आया हूं, आग गुलजार भी हुई और जनाब इब्राहिम आग वो गुलजार के जिसमें सेहत और सलामती के साथ जिंदा निकल आए। यहाँ कोई कुरान की आयत नहीं मगर आग गुलजार हो गई, फकर इब्राहिम हुए सादक आले मोहम्मद इमाम जाफर सादक। वो कलीले खुदा थे कि जिनके लिए कुरान की आयत भी है, वाकयात अंबिया वया ये दीबाचा है मासूमीन अलैहिस्सलाम के वाकयात को साबित करने के। जितने वाकयात अंबिया के आप देखेंगे वो वाकयात गोया अंबिया अलैहिस्सलाम के वाकयात जितने वाकयात हैं उनकी दलील मासूम की जिंदगी में मिलती है और मासूम के जिंदगी के वाकयात में जो भी मौजदात हुए हो उन मौजदात का वो वाकयात दिबाचा है ये पूरी किताब।
وہاں آیت آئی یہاں کوئی آیت نہیں ہوئی, وہاں ابراہیم قلیل اللہ کے لیے آگ گلزار ہوئی, یہاں امام کے چاہنے والے کے لیے آگ گلزار ہوئی. نہ صرف گلزار ہوئی, بالکل سلامتی کے ساتھ ہارون مکی ذکر الہی میں مصروف ہے. آج اگر کوئی دلیل دیکھنا چاہتا ہے تو وہ آئے اور دیکھیں آگ پر سے علم لے کے کیسے گزرنے والا. آگ پر سے علم لے کے گزرنے والا مومن, اگرچہ کے قرآن کی آیت اس کے لیے بھی نہیں, دلیل دیتا ہے آج کا مومن کہ ہم اپنی بدلات میں کچھ نہیں ہے, مطلب جس کے نام کا منصوب علم ہے اس علم کی تاثیر یہ ہے کہ اس کو بھی آگ ذرا نہیں پہنچا سکتی. اب کوئی مومن کے لیے تصور بھی نہ کرے کہ وہ آگ جہنم کی اسے جلائے گی, نہیں, بلکہ وہ آگ تو یہ کہے گی کہ جلدی گزر جا, میری حرارت میں کمی ہو رہی ہے. سلوات پر دے محمد. چاہنے والا بھی جو اپنی محبت کا اظہار کرنے کے لیے آیا تھا, امام نے یہ بتایا اس درجے کے اگر 20 ہو جائیں تو میں اپنے گھر کے لیے لے آؤں گا 20. حالانکہ لاکھوں تعداد میں چاہنے والے اس وقت موجود, 40,000 تو کاتب ہی موجود رہتے تھے, 4,000 سے زیادہ تو شاگرد تھے امام کے, پھر بھی 20 لوگوں سے ایسے نہیں تھے جیسے حسین کو ملے. 20 ایسے نہیں تھے کہ جیسے حسین کو ملے. اب جو فقر ہے امام کا, وہ فقر ہم کو جگہ بچا, میں جو دور تمام کر چکا کوئی جی سو چکی آپ کی توجہ ہے, بس اتنا نقص کر کہ 20 امام نے کہا, ایسے ہی آج کروڑوں کی تعداد میں مومن ہے, ان میں سے 313 مکمل نہیں, ورنہ زمانہ پیغام قیام کرتا اور ظلم فرماتا. سوچیں اپنے آپ کو تلاش کرنے کا مقام ہے, جسر کیجیے اس لیے کہ تبسم آپ نے تو آج وہی ہے تبسم, تبسم تو اختیار کیوں ہوئی ہے, بہترین بات ہے کہ ہر سوا چار سمبا ہم تبسم اختیار کرتے ہیں زمانے کے امام سے. خدایا ہم کو تمام کے واقعی نظروں میں تمام کے مدد کرنے والوں میں شمار, ظاہر ہے کہ یہ بہت اہم بات ہے کہ ہم نے تبسل اختیار کیا اور زندگی ہماری امید کے صدقے بھی ہے, امید کی بےپت ہو جائے, امید کی بےپت میں خاتمہ بھی ہمارا ہو جائے. اگر ہم دنیا سے جائیں تو امید کی محبت میں دنیا سے جائیں. بس میں نے ذکر کو تمام کیا, چھٹے امام کی شہادت کی شب ہے اور تفصیل مذاہب کی نہیں ہوتی, مگر ایک واقعہ ملتا ہے اور واقعہ یہ ہے کہ امام کو عظمت کس کس طرح سے دی گئی, اور ان میں سے ایک واقعہ یہ ہے کہ امام کے گھر کو آگ لگائی گئی. امام کے گھر پر جو آگ لگائی گئی تو امام کے گھر کے معصوم بچے اور اس طرح منتشر ہوتے ہیں, اس طرح حیران و شکر ہوتے ہیں کہ امام کو یہ منظر دیکھ کے کربلا کی وسام غریبہ یاد آئی کہ جس وقت حسین کے قیام جم رہے تھے
بڑی تعداد میں مومنین جمع ہوئے, امام کو غسل و کفن دیا گیا, جہاں جنت الفقی میں امام امام محمد باقر کر کے پیروں میں دم ہے, دفن بھی کیا گیا. اگر آپ محسوس کر لیں تو میری مجلس کا حاصل ہے یہی ایک جملہ, اور وہ جملہ یہ ہے کہ جو ظاہر جا چکا ہے وہ یہ کیفیت سے گزرتا ہے, اور وہ کیفیت یہ ہے کہ جس وقت کربلا وہ چھوڑتا ہے تو اس وقت